हर्राफा लड़की, पहले तेरी माँ ने शादीशुदा मर्द पर डोरे डाले और अपनी अदाएं दिखाकर मेरे शोहर से निकाह करके मेरी ज़िंदगी में आग लगा दी। और अब तू मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद करना चाहती है, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। माह मुर्तज़ा तनावुश के नाजुक गालों पर पैर दर पैर थप्पड़ मारते चीखती हुई बोली, जबकि तनावुश तो मुसलसल मार खाती आंसू भरी आंखों से अरीब की जानिब देख रही थी, जो चुपचाप खड़ा तमाशा देख रहा था। माहम पागल हो गई हो, छोड़ो तनावुश को। अगर वो कह रही है कि अरीब ने उससे ये सब कहा है तो सच ही कहा होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ अपनी बेटी को, वो इतना बड़ा झूठ कभी नहीं बोल सकती। मैंने तरबियत की है इसकी, और मुझे पूरा यकीन है कि मेरी बेटी मेरी तरबियत के हरगिज़ खिलाफ नहीं जाएगी। वाह वाह भाई साहब, क्या कहने हैं आपके। आपकी बेटी झूठ नहीं बोल रही तो क्या मेरा बेटा झूठ बोल रहा है? अरे सही कह रही है माम, ये है ही हर्राफा माँ की हर्राफा बेटी। मैं तो कहती हूँ बाबा जान, इससे पहले कि ये और गंद फैलाए, इसे इस घर से ही बाहर निकाल दें। मेरी भी बेटियां हैं और मैं नहीं चाहती कि इसके नक्शे कदम पर चलने लगें वो भी। उनकी बातें सुनकर मुर्तज़ा हैदर शाह के दिल में दर्द उठा था। आंखों के सामने तनावुश की माँ का चेहरा उभरा। सालों पहले भी वो यूं ही कटहरे में खड़ी थी और उस पर भी यूं ही लान तान किए जा रहे थे सब, जब उसकी कोई गलती भी नहीं थी। शुमाइला ताई की बात सुनकर रज़ा हैदर शाह ने पुरसोच निगाहों से उन सब की तरफ देखा और फिर एक फ़ैसला लिया। शाहनवाज़, हम अपने रूम में जा रहे हैं, तुम मेहमानों को खाना खिलाकर उन्हें रुखसत करो और सभी घर वाले हमसे हमारे कमरे में आकर मिलें। उनके जाते ही तनावुश जल्दी से अपनी जगह से उठी और अरीब की तरफ देखकर बोली, अगर तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी थी तो तुमने मुझसे मोहब्बत का नाटक क्यों किया? ये लाल जोड़ा, ये सुर्ख चूड़ियाँ, ये पायल, ये गजरे, ये सब तुमने मुझे किस हक से भेजे थे? बोलो, बोलते क्यों नहीं? वो दोनों हाथों से उसके कोट को मुट्ठियों में जकड़े चीख रही थी। तुम मोबाइल पर मैसेजेस और कॉल्स कर सकते हो, सबसे छुपकर मुझसे मिलने मेरे हॉस्टल आ सकते हो, तो अब ये सब कबूल करने में तुम्हें शर्म क्यों आ रही है मिस्टर अरीब शाहनवाज? बकवास बंद करो अपनी, ऐसा कुछ भी नहीं किया मैंने। तुम मुझ पर झूठे इल्ज़ाम लगाना बंद करो। सच तो ये है कि तुमने मुझे अपनी तरफ माइल करने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैं तुम्हारी चाल में नहीं फंसा तो तुमने ये पैंतरा बदला। ए लड़की, दूर हट मेरे बेटे से और जाकर अपना सामान बांध और निकलने की तैयारी कर। बहुत मुंह तल लिया तूने हमारे सीनों पर। शुमाइला ताई ने बेदर्दी से उसे धक्का देते हुए कहा, मैं झूठ झूठ नहीं बोल रही बाबा, मेरे पास सबूत है, मैं अभी दिखाती हूँ। वो जल्दी से पर्स से मोबाइल निकालते हुए बोली, लेकिन ये क्या? उसके मोबाइल की सारी चैट्स डिलीट थी और उसे समझने में देर नहीं लगी कि यह सब किसने किया। क्या हुआ बीबी, नहीं मिले सबूत? मिलेंगे भी कैसे जब हैं ही नहीं। अब ड्रामेबाजियां बंद करो अपनी और आप सब चलें बाबा जान के रूम में। नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रही, सच में मेरे पास सबूत थे, शायद किसी ने डिलीट कर दिए। बाबा मेरा यकीन करें, मैं झूठ नहीं बोल रही। वो आंखों में आंसू लिए बेबसी से बोली। मुर्तज़ा हैदर उसकी तरफ बढ़े जब माह मुर्तज़ा ने उनका हाथ पकड़ कर रोका और उनके कान में सरगोशी से भी कम आवाज़ में बोली, मुर्तज़ा, अगर आपने एक कदम भी इस लड़की की तरफ बढ़ाया ना, तो मैं इस लड़की से जुड़ा सालों पुराना राज अफशा कर दूंगी। और आपको तो पता ही होगा कि उसके बाद क्या होगा। शायद आपकी लाडली बेटी वो राज बर्दाश्त ना कर पाए, इसलिए खामोश रहें और जो मैं बोलूं वैसा करें। उनकी बात सुनकर मुर्तज़ा साहब के चेहरे का रंग उड़ा था। हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपकी डायरी पढ़ ली थी जिसमें सारे राज दफन है। अब मेरा मुंह मत देखें, जो कहा है ना वो करें। मुर्तज़ा हैदर बेबसी से आगे बढ़े और खींचकर एक जोरदार थप्पड़ तनावुश के गाल पर जड़ दिया। तनावुश अपनी जगह पर पत्थर की हो गई। ये उसके बाबा ने किया था क्या? मुझे नहीं पता था तनावुश कि तुम अपनी बहन का घर बर्बाद करने के लिए इस हद तक गिर जाओगी। कितना भरोसा, कितना मान था मुझे तुम पर, लेकिन तुमने मेरे भरोसे को ही तोड़ डाला। मैं तुम्हें इस घर में एक पल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। दूर हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से। बाबा जान जो फैसला करेंगे सो करेंगे। ये मेरा फैसला है कि तुम जैसी औलाद से मेरा कोई वास्ता नहीं आज से। दीबा, इसे अभी के अभी इस घर से बाहर निकालो। बोलते बोलते उन्हें अपने सीने में दर्द महसूस हुआ, जिस पर वो दिल थाम गए। बाबा, वो तड़प कर उनकी तरफ बढ़ी, लेकिन उन्होंने इशारे से रोक दिया। अरीबा, दीबा, क्या तुम लोग मेरी मौत का इंतज़ार कर रहे हो? निकालो इसे। वो दर्द से तड़पते बोले तो वो दोनों आगे बढ़े। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, प्लीज़ बाबा ऐसा ना करें। बाबा मुझे अपने से दूर मत करें, ये दुनिया बहुत बुरी है, आपकी गुड़िया को निगल जाएगी, किसी को पता भी नहीं चलेगा। मुझे मत भेजें, वरना ये दुनिया आपकी विशी को
کھا جائے گی، آپ کی وشی کھو جائے گی بابا، وہ روتے روتے بولی۔ اس کی باتیں سن کر ان کا دل تڑپ اٹھا۔ مجھے معاف کر دو میری بچی، لیکن ایسا کرنا ضروری ہے۔ ابھی جو تکلیف تمہیں ہو رہی ہے وہ اس تکلیف سے بہت کم ہے جو سچ پتہ لگنے کے بعد تمہیں ہوگی۔ اریب اور دیبا نے اس کی ایک نہیں سنی اور کھینچ کر اسے باہر لائے اور گیٹ کے باہر دھکا دے دیا۔ مس تناوش، یہی ہے تمہاری اوقات، چلو اب دفع ہو جاؤ اس گھر سے اور ہماری زندگیوں سے، وہ کہہ کر جانے لگی اور پھر پلٹی۔ ارے ایک بات تو میں بتانا بھول ہی گئی، چلو بتا ہی دیتی ہوں۔ تمہیں پتہ ہے یہ جو اریب نے تم سے محبت کھیلا تھا نا، وہ سب ایک گیم تھا، میرے کہنے پر اس نے کیا تھا یہ سب کچھ۔ پیار تو وہ صرف دیبا سے کرتا ہے، تمہارے ساتھ تو ٹائم پاس کیا تھا، کیوں اریب؟ یس ڈارلنگ، تمہیں تو پتہ ہے کہ میں تمہاری کوئی بات نہیں ٹال سکتا، تو تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا؟ کیا بگاڑا تھا؟ بچپن سے لے کر آج تک تم مجھ سے میرے حصے کا پیار چھینتی آئی ہو، مجھ سے میرے بابا چھین لیے تم نے، وہ مجھ سے زیادہ تم سے پیار کرتے رہے، اسی لیے میں نے ان سب کا بدلہ سود سمیت وصول کیا۔ اتنی بڑی گیم، وہ اس کے ساتھ محبت کا ڈھونگ کر رہا تھا اور وہ اس کو سچا پیار سمجھ بیٹھی۔ تناوش نے ایک زخمی نگاہ ان دونوں کے ہنستے چہروں پر ڈالی اور بولی تو اس کا لہجہ ہر احساس سے آری تھا۔ مسٹر اریب شاہ نواز، یہ مت سمجھنا کہ تم مجھے برباد کر کے خوش رہ لوگے، تم تڑپو گے، بس مکافات عمل کا انتظار کرو۔ میں نہیں چاہتی کہ تمہارے کیے کا ہر جانا تمہاری بیٹی چکائے، ہر بار عورت ہی کیوں، میں چاہتی ہوں کہ تمہیں دنیا کی ہر خوشی ملے، لیکن روز قیامت تمہیں میرے مجرم کی حیثیت سے کھڑا کیا جائے اور تمہیں رگوں کو چیر دینے والی وہی اذیت دی جائے جو تمہاری وجہ سے میں اس وقت برداشت کر رہی ہوں۔ اوئے اٹھ جا موٹی، کتنا سوئے گی؟ دیکھ سورج چاچا بھی غصے میں آگ اگل رہے ہیں، میں بتا رہی ہوں اگر اب تو نہیں اٹھی نا تو یہ ٹھنڈے پانی کی بوتل تیرے سر پر انڈیل دوں گی۔ وہ مسلسل آدھے گھنٹے سے انا میڈم کو جگا رہی تھی لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہو رہی تھی۔ یار تنو، تمہیں اس کمبکرن کی اولاد پر اپنی انرجی ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میڈم اتنی جلدی نہیں اٹھنے والی۔ تو ادھر آ اور میرے ہاتھ کی بنی گرما گرم چائے اور پکوڑوں کے مزے لے۔ نینا ٹرے میں پکوڑے اور 2 کپ چائے کا لاتے بولی، جس پر تنو بھی سر جھٹکتے اس کے پاس آ گئی۔ پکوڑوں اور چائے سے انصاف کرتے نینا کو ناول کے بارے میں بتانے لگی جو آج کل وہ پڑھ رہی تھی۔ یہ ممبئی شہر کے کوہ نور گرلز ہاسٹل کا منظر ہے، ممبئی شہر جسے خوابوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ نینا، تنو اور انات یہ تینوں بیسٹ فرینڈز تھیں، ہاسٹل میں روم میٹ بھی تھیں۔ نینا کو پڑھائی کے ساتھ کوکنگ کا شوق تھا اور تنو کو بکس اور ناولز پڑھنے کا جنون کی حد تک کریز۔ وہ کتابوں اور ناولز کی دیوانی تھی، پھر چاہے رومانٹک ناولز ہوں یا تاریخی کتابیں۔ رہ گئی انا میڈم تو وہ بس نیند کی شوقین، دیکھ لے یہ ابھی تک نہیں جاگی، رک جا اسے تو میں جگاتی ہوں۔ تنو غصے سے کپ رکھتے ہوئے اٹھی اور ایک ہی جھٹکے میں آڑی ترچی لیٹی انا کے پاس پہنچی اور اس کے کان کے پاس جھک کر زور سے چیخی، انا کی بچی اٹھ جا، نہیں تو ٹکلے کباڑیے سے، پروفیسر ٹوئنکل کباڈیا، تجھے کوئی نہیں بچا پائے گا۔ آئے ہائے، کہاں ہے میری بچی؟ ظالمو، شرافت سے بتا دو کہاں ہے میری بچی، ایک ماں کی دعا لگے گی تم کو۔ انا بیڈ سے چھلانگ لگا کر اتری اور آس پاس نظریں گھماتے مصنوعی دکھ بھرے لہجے میں بولی۔ نینا اس کی حرکت سے نالاں ہوتے سر جھٹک گئی، جبکہ تنو تو اس کے ڈرامے بازی کو دیکھ کر جل بھن گئی تھی۔ منحوس عورت، یہاں تجھے جگاتے جگاتے میری ساری انرجی ویسٹ ہو گئی اور تو دکھیاری ماں بنی ڈائیلاگ گا رہی ہے۔ ایک ماں کا دکھ تم کیا جانو تنو بہن، وہ فل ڈرامائی انداز میں بولی۔ جا جا بہن، کسی ڈرامہ انڈسٹری میں ٹرائی کر، ہم سے یہ تیرا بھاری بھرکم ٹیلنٹ برداشت نہیں ہو رہا۔ تنو نے سر جھٹک کر کہا اور ناول پڑھنے لگی۔ ٹیلنٹ کی تو کوئی قدر ہی نہیں ہے تم لوگوں کو۔ اچھا تنو، تو ان ناولوں کو کیوں پڑھتی ہے؟ کیا ملتا ہے انہیں پڑھ کر تجھے؟ جب دیکھو انہی میں گھسی رہتی ہے، وہ جاتے جاتے اچانک پلٹ کر بولی۔ اس کے سوال پر تنو نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا اور پھر بولی تو اس کا لہجہ کھویا ہوا تھا۔ کتنی عجیب ہوتی ہے نا یہ ناولز کی دنیا، جس کی شروعات کیسی بھی ہو لیکن اختتام ہمیشہ اچھا ہی ہوتا ہے۔ میرا دل کرتا ہے میں بھی اس دنیا کا حصہ بن جاؤں جہاں ہر روٹھا ہوا انسان مان جاتا ہے، ہر بچھڑا ہوا انسان مل جاتا ہے۔ مجھے عشق ہے کتابوں اور ناول سے، ہاں مجھے محبت ہے اپنی افسانوی دنیا سے، یہ مجھے ہنساتی ہیں، رلاتی ہیں، یہ اس وقت سے میری ساتھی ہیں جب میرا کوئی دوست نہیں تھا۔ میں روتی ہوں جب ان سے اپنا دل کا حال کہتی ہوں، یہ مجھے اپنی آغوش میں لے لیتی ہیں، میرے آنسو سمیٹ لیتی ہیں، مجھے جج نہیں کرتی، مجھ پر طنز نہیں کرتی، مجھ سے تکلیف دہ باتیں نہیں کرتی۔ یہ دوست ہے میری، اسی لیے مجھے عشق ہے ان سے۔ مجھے انسانوں سے زیادہ کتابوں کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا ہے، کیونکہ کتابیں خود نہیں بدلتی لیکن
لیکن آپ کو بدلنے کا فن رکھتی ہیں، جبکہ انسانی جذبات تو گھڑی کی سوئی کے ساتھ پل پل بدلتے ہیں۔ اس کا لہجہ کھویا ہوا تھا اور چہرے پر قرب نمایاں۔ اس کی حالت دیکھ کر انا کو خود پر غصہ آیا کہ اس نے ایسا سوال ہی کیوں پوچھا۔ وہ دونوں ہی جانتی تھیں کہ تنو اپنے درد اور ڈپریشن سے باہر نکلنے کے لیے ان کتابوں اور ناولوں کا سہارا لیتی ہے اور ان کہانیوں اور کرداروں میں خود بھی جیتی ہے۔ اوے انا منحوس عورت، تم نے تو تنو جانو کو کن سوالوں میں الجھا دیا۔ ہو سکتا ہے تمہیں اس ٹکلے کباڑیے سے عزت افزائی کرنانے کا شوق ہو، لیکن ہمیں کوئی شوق نہیں، اس لیے ہمیں یونیورسٹی کے لیے تیار ہونے دو۔ نینا نے تنو کو اس تکلیف دہ لمحے سے باہر نکالنے کے لیے مزاحیہ انداز میں کہا۔ رضا حیدر شاہ ایک جدی پشتی رئیس تھے۔ ان کی شادی ان کی خالہ زاد رقیہ شاہ سے ہوئی تھی، جس سے ان کے 2 بیٹے شاہ نواز حیدر شاہ اور مرتضیٰ حیدر شاہ تھے، اور ایک بیٹی عذرا جو ان کی بہن کی بیٹی تھی۔ ان کی بہن کا بیٹی کی پیدائش کے وقت ہی انتقال ہو گیا تھا اور ان کے شوہر نے دوسری شادی کر لی تھی، اس لیے رضا حیدر شاہ نے اپنی بھانجی کو گود لے لیا اور اسے اپنی بیٹی بنا کر اپنے گھر لے آئے۔ لیکن رقیہ شاہ کو یہ بات ذرا پسند نہ آئی۔ وہ اس معصوم سے خار کھانے لگی تھی، لیکن ان کے برعکس رضا حیدر شاہ اور ان کے دونوں بیٹے اس پر جان نچھاور کرتے تھے، اور یہی بات رقیہ بیگم کو عذرا سے اور متنفر کر گئی۔ وہ عذرا کے معاملے میں دن بدن کٹھور ہوتی گئیں۔ دن یوں ہی گزرتے گئے اور بچوں نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا۔ مرتضیٰ حیدر کو شروع سے ہی انجینئرنگ کا شوق تھا، تو وہ اسی کی پڑھائی میں لگ گئے، اور رہ گئی عذرا تو اسے ڈاکٹر بننے کا جنون سوار تھا۔ رضا حیدر شاہ نے اس کا شوق دیکھتے اس کا داخلہ میڈیکل کالج میں کروا دیا۔ رقیہ شاہ کو عذرا کی اتنی اہمیت برداشت نہیں ہوتی تھی، اس لیے وہ روز اس پر طعنے کستی، جس سے تنگ آ کر رضا حیدر شاہ نے اس کا داخلہ پونا کے گرلز ہاسٹل میں کروا دیا تاکہ وہ اس روز کی اذیت سے محفوظ رہ سکیں۔ شاہ نواز نے پڑھائی کو خیر بات کہہ کر رضا حیدر شاہ کے بزنس کو سنبھالنا شروع کر دیا، تو رقیہ شاہ نے شاہ نواز کی شادی اپنی بھتیجی شمائلہ سے کر دی، جو ہو بہو انہی کا پرتو تھی۔ شادی کے 1 سال بعد ہی شمائلہ کے یہاں عریب پیدا ہوا تو پورا گھر خوشی سے جھوم اٹھا، مٹھائیاں بانٹی گئیں اور جشن منایا گیا۔ اسی جشن میں رقیہ بیگم کی چھوٹی بہن نے اپنی بیٹی ماہم کے لیے مرتضیٰ حیدر شاہ کا رشتہ مانگ لیا۔ رقیہ شاہ تو خوشی سے نہال ہو گئیں کہ ان کی دونوں بہویں انہی کے خاندان سے ہوں گی، لیکن جب یہ بات رضا حیدر شاہ اور مرتضیٰ کو پتہ چلی تو انہیں بالکل بھی یہ رشتہ پسند نہیں آیا، کیونکہ مرتضیٰ حیدر عذرا کو پسند کرتے تھے، اور یہ بات رضا حیدر بھی جانتے تھے۔ جب انہوں نے یہ بات رقیہ شاہ کو بتائی تو انہوں نے واویلا مچا کر پورا گھر سر پر اٹھا لیا اور عذرا کو کوسنے اور بد دعائیں دینے لگیں۔ لیکن مرتضیٰ حیدر شاہ کسی قیمت پر اس رشتے پر راضی نہ ہوئے تو انہوں نے اپنی جان لینے کی دھمکی دی۔ بالآخر اس دھمکی پر انہیں ماننا پڑا۔ انہوں نے دل پر پتھر رکھ کر اس رشتے کے لیے حامی بھر لی، اور اس سب میں عذرا انجان تھی، اور ویسے بھی اس نے مرتضیٰ حیدر کو کبھی اس طرح نہیں سوچا تھا، تو وہ تو انہیں اپنا بھائی مانتی تھی۔ مرتضیٰ کی شادی میں عذرا بھی آئی تھی، لیکن اس سے کسی نے ڈھنگ سے بات نہیں کی سوائے رضا حیدر کے، اور شادی کی رات رقیہ بیگم نے نہ جانے اس سے ایسا کیا کہا کہ جس سے وہ دل برداشتہ ہو کر شادی کے تیسرے دن ہی ہاسٹل چلی گئی۔ صبح کا وقت تھا اور بادلوں کی اوٹ سے جھانکتا سورج اپنی سنہری کرنیں سرسبز لہلہاتے کھیتوں پر برسانے کی کوششوں میں تھا، اور آنکھوں کو فرحت بخشتی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں۔ آج ایک بڑی پنچایت تھی جس میں شمولیت کے لیے آس پاس کے علاقوں سے لوگ آ رہے تھے، جس کی وجہ سے گاؤں میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ سبھی لوگ کافی متجسس تھے کہ کیا فیصلہ ہونے والا ہے، کیونکہ آج کی پنچایت کا فیصلہ سید ارحام بخت کرنے والا تھا۔ سید ارحام بخت سید حبیب بخت کا بڑا پوتا، جو آکسفورڈ یونیورسٹی سے تعلیم یافتہ ہے۔ سید حبیب بخت اس گاؤں اور آس پاس کے علاقوں کے سردار تھے، جن کا 1 مہینہ پہلے انتقال ہو چکا تھا۔ ان کی وصیت تھی کہ ان کے بعد سرداری ان کے پوتے سید ارحام بخت کو دی جائے، جس کو ارحام بخت نے خوشی خوشی قبول کر لیا۔ کہاں وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا ڈگری ہولڈر اور اب کہاں گاؤں کی سرداری سنبھالنے جا رہا تھا، لیکن اسے یہ دادا جان سے زیادہ پیاری نہیں تھی۔ سید ارحام بخت 6 فٹ سے نکلتا قد، کثرتی جسم، مغرور کھڑی ناک جو غصے کی وجہ سے ہمیشہ سرخ رہتی، مضبوط بازو، سرخ و سفید رنگت، نہ جانے کتنی گہرائی سمیٹے ہوئے کالی گھور آنکھیں، کشادہ پیشانی جس پر 2 بل نمایاں رہتے، انابی لب، چہرے پر چھائی گہری سنجیدگی اسے متاثر کن بناتی۔ یہ سب خوبیاں مل کر اس پر کسی طلسماتی دنیا کا شہزادہ ہونے کا گمان کرتی۔ اچانک ایک یکے بعد دیگرے 4-5 گاڑیاں آ کر رکیں اور 27 سالہ سید ارحام بخت سفید
रंग के कुर्ता शलवार पर ब्लैक वेस्टकोट पहने और कंधे पर काली चादर ओढ़े अपनी मर्सिडीज का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। गांव के लोग बड़े इश्तियाक से अपने नए सरदार को देख रहे थे। सभी की आंखों में अपने सरदार के लिए मोहब्बत और अकीदत साफ झलक रही थी, लेकिन उन्हीं में कुछ आंखें ऐसी भी थीं जिनमें नफरत और हसद की आग थी, और वो थी पास के इलाके के गर्देजी हवेली वालों की। बख्त हवेली वालों और गर्देजी हवेली वालों के बीच सालों से दुश्मनी चली आ रही थी, और वजह यही सरदारी थी जो बख्त हवेली वालों को मिली थी। सालों पहले गर्देजी हवेली वाले सरदार थे, लेकिन उनके जुल्म और ज्यादतियों से परेशान आस पास के सभी इलाकों के बाशिंदों ने मुतफिका राय से गर्देजियों को छोड़कर सैयद हबीब बख्त के दादा सैयद अब्बास बख्त को अपना सरदार मुंतखब कर लिया, और गर्देजी कुछ नहीं कर पाए। तब से वो बख्त हवेली वालों से बुग़्ज़ रखे हुए थे, और न जाने उनकी ये नफ़रत क्या रंग लाने वाली थी। उसने इशारा किया कि पंचायत शुरू की जाए। उसके इशारे पर एक औरत चादर ओढ़े सामने आई और सैयद अरहाम बख्त के सामने इल्तजा करने लगी कि उसकी बेटी को इस भयानक रवायत से बचा लिया जाए, जबकि उसका शोहर उसे कुछ ना बोलने के इशारे किए जा रहा था। सरदार, मेहरबानी करके मेरी मासूम बेटी को बचा लो। सरदार, मेहरबानी करके मेरी मासूम बेटी को बचा लो, वरना वो इस झूठी और फरसूदा रिवायात की नज़र हो जाएगी। मैंने बड़ा सुना है सरदार सैयद हबीब बख्त के दरबार में इंसाफ होता है। आज मैं उसी इंसाफ की भीख मांगती हूँ। हम पर रहम करें सरदार। माँ जी, आप क्या कहना चाहती हैं? बेखौफ होकर कहें। सैयद हबीब बख्त का पोता सैयद अरहाम बख्त आपसे वादा करता है कि वो आप और आपकी बेटी दोनों को इंसाफ दिलाएगा। सैयद अरहाम बख्त ने अपनी मजबूत और नर्म आवाज़ में कहा। सरदार, 2 साल पहले मेरे शोहर ने मेरी बेटी का मेरी मर्ज़ी के खिलाफ 8 साल की उम्र में निकाह कर दिया, और कल उसका शोहर मर गया है, और अब ये लोग मेरी बेटी को जिंदा दरगूर कर रहे हैं। ये रिवायत के नाम पर मेरी बेटी की मासूमियत, उसके चेहरे की मुस्कान छीन लेना चाहते हैं। ये लोग चाहते हैं कि मेरी लाडो सारी ज़िंदगी उनके बेटे के नाम पर बैठी रहे। गुड़ियों और रंग बिरंगी तितलियों से खेलने वाली मेरी बेटी की ज़िंदगी से ही रंग ही छीन लेना चाहते हैं ये लोग। ये चाहते हैं कि वो सफ़ेद रंग पहनकर सारी ज़िंदगी उनके घर में कैद रहे, क्योंकि वो बेवा है, और बेवाओं का आसाइशों और खुशियों पर कोई हक नहीं। वो औरत भभक भभक कर रोती बिलखती हर किसी की आंख नम कर गई। उसकी सारी बात सुनकर सैयद इरहाम बख्त का गुस्से से बुरा हाल हुआ। उसने गजबनाक निगाहों से उस औरत के शोहर को देखा जो खौफ से नजरें चुरा रहा था। नहीं सरदार, ये झूठ बोल रही है। हमने तो इसे अपने बेटे के बीवा की हैसियत से नहीं, बल्कि अपनी बेटी बनाकर अपने साथ रखने की इजाज़त चाहिए, क्योंकि हम उससे बहुत प्यार करते हैं। उनमें से एक दराज उम्र का आदमी सामने आते बोला। सैयद इरहाम ने एक सर्द नज़र उस पर डाली तो वो सहम कर पीछे हो गया। नहीं सरदार, मैं झूठ नहीं बोल रही। अगर आपको यकीन नहीं तो मैं अभी आपके सामने इनकी दरिंदगी के सबूत दिखाती हूँ। ये कहकर वो औरत भीड़ चीरती पीछे गई, जहाँ उसकी बेटी अपने छोटे भाई का हाथ पकड़े सहमी खड़ी थी। वो उसका हाथ पकड़कर बीच मजमे में ले आई। ये देखें सरदार, अब बताएं क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? इरहाम बख्त ने जैसे ही नज़र सामने डाली तो एक पल के लिए उसका दिल कांप उठा। उस 10 साला मासूम बच्ची का चेहरा उन लोगों की बर्बरियत जाहिर कर रहा था। इस बच्ची की ये हालत किसने की है? सामने आए। वो पूरी कुव्वत से धाड़ा तो पंचायत में मौजूद हर शख्स खौफ से कांप गया। बेटा आप बताओ, आपकी ये हालत किसने की? उस बच्ची ने एक नज़र इरहाम बख्त की तरफ देखा और फिर अपनी माँ की तरफ जो उसे बताने का कह रही थी, और फिर उसने मुड़कर अपने बाप की तरफ देखा जो चुप रहने का बोल रहा था। साईं, अगर मैंने उनका नाम बोला तो वो लोग शीनों को फिर से मारेंगे। साईं, शीनों को मार नहीं खानी, क्योंकि शीनों को बहुत दर्द होता है, अभी भी हो रहा है, और अगर नाम नहीं बताया तो वो लोग शीनों को ले जाएंगे। शीनों को नहीं जाना, क्योंकि शीनों को पढ़ाई करनी है, खूब सारी पढ़ाई। वो रो रो कर बताती, आखिर में पढ़ाई के बारे में बताते खुशी से चहक कर बोली। पढ़ाई के जिक्र से उसके चेहरे पर छाई तकलीफ के आसार खुशी में बदले थे। जैसे जैसे वो बच्ची बोल रही थी वैसे वैसे सैयद इरहाम बख्त की आंखों की सुर्खी में इजाफा होता जा रहा था। साईं, अगर मैंने बताया तो वो लोग मुझे मार देंगे। आप खुद ही पता कर लो ना, आप सरदार हो, आप तो कुछ भी कर सकते हो। सही कहा बेटा आपने, मैं सरदार हूँ और हर गलत को सही करना मुझे आता है। ये कहते वो अपनी जगह से उठा और सीधा उस बच्ची के ससुर के पास आया। तो हारिस साहब, बताना पसंद करोगे या फिर मैं अपने तरीके से सच तलाश करूं? और अगर ऐसा हुआ ना तो यकीन माने वो आपकी बर्दाश्त से बाहर होगा। वो आग उगलते लहजे में बोला। उसके लहजे में इस कदर वहशत थी कि वो आदमी खौफ से उछल पड़ा। बताता हूँ, ये मैंने और मेरे दोनों बड़े बेटों ने किया। माफ़ कर दें साईं, गलती हो गई। रहम साईं। रहम करूं? वो दोनों हाथ जोड़े इल्तजा करते हुए बोला।
کیا تم نے اس معصوم بچی پر رحم کیا تھا؟ اور رہی معافی تو سن لو، معافی جیسا لفظ سید ارحام بک کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں۔ خان، اسے اور اس کے دونوں بیٹوں کو میرے اسپیشل روم میں لے جاؤ اور انہیں اس سے کئی زیادہ گنا درد دو جو ان لوگوں نے اس معصوم بچی کو دیا ہے، اور تب تک دیتے رہو جب تک ان کے اندر سے ظلم کرنے کی صلاحیت ختم نہ ہو جائے، تاکہ یہ لوگ ہر ظلم کے لیے، ہر ظالم کے لیے عبرت کا نشان بنے۔ اس نے اپنا فیصلہ سنا کر اس بچی کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بیٹا، پڑھنا چاہتی ہیں؟ ہاں شینو خوب سارا پڑھنا چاہتی ہے۔ اوکے، آج سے آپ آزاد ہو، جہاں چاہے جا سکتی ہو اور خوب سارا پڑھ بھی سکتی ہو۔ ماں جی آپ بے فکر ہو جائیں، آج سے اس بچی کی پڑھائی کی ساری ذمہ داری ہماری۔ سارے گاؤں والے اپنے مہربان سردار کے فیصلے کو سن کر بہت خوش ہوئے تھے، اور ان کے دل میں اپنے سردار کے لیے عزت اور تعظیم اور زیادہ بڑھ گئی تھی، جبکہ دلاور گردیزی کی آنکھوں سے نفرت کی چنگاریاں پھوٹ رہی تھیں۔ وہ تینوں یونیورسٹی پہنچی تو ہمیشہ کی طرح لیٹ تھیں۔ ان دونوں نے جلدی سے تنوں کو آگے کر دیا تاکہ وہ سر سے کلاس میں انٹر ہونے کا پرمیشن لے۔ تنوں نے چشمے کے اندر سے گھور کر ان دونوں کو دیکھا تو وہ دونوں مسکین سی صورت بنائے بولی، تو وہ دانت کچکچاتے اندر جھانکنے لگی جہاں سر بورڈ پر کچھ لکھ رہے تھے۔ کیا ہم اندر آ جائیں سر؟ بالکل بھی نہیں، برائے مہربانی اب اتنی بھی زحمت نہ کریں آپ لوگ، اور جہاں اب تک تھیں وہیں تشریف لے جائیں۔ سر نے ٹکا کر بےعزتی کر دی تھی۔ تھے تو وہ ہندو، لیکن اردو کے اتنے مشکل لفظ جانے کیسے بول لیتے تھے۔ ان کی بے عزتی کرنے پر ساری کلاس کھیکھی کر کے ہنسنے لگی اور سر کی ایک گھوری پر خاموش بھی ہو گئی۔ ان تینوں نے اپنی اتنی بے عزتی پر گھور کر سر کو دیکھا۔ انا کا دل کر رہا تھا کہ کچھ اٹھا کر سر کی چمکتی ٹنڈ پر دے مارے، جس طرح انہوں نے ٹکا کی بے عزتی کی تھی۔ پھر اپنے غصے کو کنٹرول کیا اور ڈرامائی انداز میں بولنا سٹارٹ کیا۔ آپ ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں سر؟ آپ کے کہنے کا کیا مطلب ہے کہ ہم پھر سے ہاسپٹل چلے جائیں؟ ہم نے ایسا تو نہیں کہا، لیکن ایسا تو کہا ہے نا سر کہ ہم جہاں سے تشریف لائے وہیں جائیں۔ آپ کو نہیں پتہ سر، ہم ہاسپٹل سے آ رہے ہیں کیونکہ صبح سے نینا کی طبیعت خراب تھی، اسے چکر پہ چکر اور الٹی پہ الٹی ہو رہی تھی۔ ہم اسے لے کر ہاسپٹل گئے تھے، اس لیے ہمیں دیر ہو گئی۔ وہ اپنی زبان کے جوہر دکھاتے کی سانس میں بولتی گئی، جبکہ وہ دونوں اسے منہ کھولے فراٹے سے جھوٹ بولتا دیکھ رہے تھے۔ اوہ سوری، مجھے لگا آپ لوگ روز کی طرح لیٹ آئی ہیں۔ خیر آپ لوگ اندر آئیں۔ سر کی ٹون فوراً بدلی۔ ساری کلاس منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی جب انا نے شرارت سے آنکھ ونک کی۔ یوں ہی تو نہیں وہ لوگ اسے ڈرامہ کوئین کہتے تھے۔